نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قرآن و دین چرم میں آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید آج کی ویڈیو میں میں آپ کو ایسا وظیفہ بتاؤں گی جس سے اللہ پاک 40 سال کے گناہ معاف فرما دے گا یہ وظیفہ 14 شعبان کا ہے جو کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے اور ہم انشاءاللہ تعالی اسے ضرور کریں گے 14 شعبان کی عصر کے بعد کا یہ وظیفہ ہے جو کہ آپ نے باوضو کرنا ہے تو وظیفے کی طرف چلنے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گی کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرا چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو میری لیٹسٹ آنے والے تمام وظائف ملتے رہیں کیونکہ آگے جو ہے رمضان ہے اور رمضان کی بے شمار نعمتیں اور وظائف کی ہمیں بہت ضرورت پڑے گی تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو اس مہینے کے صدقے سے بخش دے اور اللہ تعالیٰ ہم پہ خاص کرم فرمائے تو وظیفہ جو ہے آپ کا وہ یہ ہے کہ آپ نے شعبان رمضان کی 14 تاریخ کو یعنی کہ 14 تاریخ کو شام کے وقت بعد نماز عصر آفتاب غروب ہونے کے وقت یعنی کہ آفتاب غروب ہو جائے ہمارے پاس تھوڑا سا ہی وقت بچا ہے اس کے اندر آپ نے باوضو 40 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم دیکھیں 40 مرتبہ کتنا جلدی آپ کا پڑھا جاتا ہے 2 سے 3 منٹ لگیں گے اور آپ کا 40 مرتبہ یہ ایک وظیفہ کمپلیٹ ہو جائے گا جو کہ جب آپ دیکھیں کہ آفتاب غروب ہونے کو ہے اور آپ کی 15ویں شعبان شروع ہونے کو ہے آفتاب غروب ہو چکا ہے مغرب کا وقت ہونے والا ہے تو آپ نے 40 مرتبہ جلدی جلدی یہ کہیں بھی کھڑے ہو کے آپ نے یہ باوضو پڑھ لینا ہے انشاءاللہ تعالی 40 سال کے گناہ اللہ پاک معاف فرمائے گا اور آپ پر نظر کرم فرمائے گا تو دعا گو ہوں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کریں اللہ تعالی ان کے گناہوں کو بخش دے ان کی مغفرت فرمائے آخرت میں ان کی جگہ اچھی جگہ ہو اور انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے آمین سوامین کمنٹس میں آمین لکھ دیا کریں ہو سکتا ہے کہ آپ کی ایک آمین سے کسی کی دعا قبول ہو جائے بے شک یہ رات بہت افضل ہے اس رات میں مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنے رشتہ داروں دوستوں خاندان والوں کو غریبوں کو مسکینوں کو اس کے علاوہ تمام مسلمانوں کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا کیونکہ اللہ تعالیٰ سے جب ہم کسی اور کی دعا مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو ہماری یاد پسند آ کے اللہ تعالیٰ ہماری تمام دعائیں قبول کر لیتا ہے اگر آپ نے کسی کے خاص کی دعا کروانی ہے تو آپ جو ہے اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام کمنٹس میں لکھ دیں ان شاء اللہ تعالیٰ میں اس کے لیے دعا گو ہوں گے اور اس کو دعاؤں میں یاد رکھوں گے اور اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ مجھے کمنٹس کریں اور بھی وظیفے چاہیں تو چینل پہ رہیے گا چینل کو سبسکرائب کر دیں وظیفے آپ کو پہنچتے رہیں گے میں آپ کے ساتھ ہوں رمضان میں بھی شعبان میں بھی 15 شعبان میں بھی ہمیشہ میں آپ کے لوگوں کے ساتھ ہوں اور آپ کو وظیفے اسی طرح سے بتاتی رہوں گی تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ میرا وظیفہ پسند آیا ہوگا اللہ تعالیٰ آپ کو اس وظیفے کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو قرآن و دین چینل کو اجازت دیجیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ